بسم الله الرحمن الرحيم. بات کرتے ہیں خواب کے اندر جادو کی تعبیر کے حوالے سے. اس خواب کی کئی قسمیں ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 13 تعبیریں بتائیں گے جو کہ جادو کے ریلیٹڈ ہیں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر جادو دیکھنا, یہ نفع پانے, خادم یا نوکر رکھنے اور آرام و راحت پانے اور اس تو بزرگی کی علامت ہے. خواب کے اندر جادو دے کر مٹی اکٹھی کرنا, یہ مال و دولت جمع کرنے, امن پانے اور نوکر رکھنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر جادو دیتے ہوئے مٹی دیکھنا, یہ دلی مقصد پورا ہونے اور مال و دولت کی علامت ہے. خواب کے اندر جادو دینے سے مٹی کا اڑانا, یہ پریشان ہونے, مصیبت میں پھنسنے اور بیماری کی نشانی ہے. خواب کے اندر جادو کی مٹی سے چہرہ آلودہ دیکھنا, یہ تکلیف پہنچنے اور رنج و غم کی دلیل ہے. خواب کے اندر جادو سے کپڑوں کا گندا ہونا, یہ بیمار ہونے اور پریشانی کی نشانی ہے. خواب کے اندر اپنے گھر میں جادو دینا, یہ آرام و راحت پانے, تنگی اور غریبی کے دور ہونے اور مصیبتوں سے نجات پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کسی کے گھر میں جھاڑو دینا, یہ مال و دولت پانے, نفع حاصل ہونے اور فلاح اور نیکی کی نشانی ہے. خواب کے اندر اگر کوئی انسان دیکھے کہ وہ مسجد میں جھاڑو دیتا ہے تو یہ دین و دنیا کی بلائی پانے, بیماری سے شفا پانے, قرض دور ہونے اور مراد کے پورا ہونے کی دلیل ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر جھاڑو خریدے تو یہ خادم یا نوکر رکھنے اور آرام و آسائش کی نشانی ہے. خواب کے اندر جادو ٹوٹا دیکھنا, یہ خادم یا نوکر کے چلے جانے, نقصان اٹھانے اور رنج و غم کی دلیل ہے. خواب کے اندر جادو گلی میں پھیرنا یا دینا, یہ نیک کام کرنے, آرام و راحت پانے اور بیماری سے شفا کی نشانی ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ وہ اپنی دکان پر یا کاروبار کی جگہ پر جھاڑو پھیرتا ہے تو یہ کاروبار میں ترقی ہونے, نعمت پانے اور ترقی رزق کی دلیل ہے. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.